شاید مدرسے ہوا جی چھوٹے کم کمانے بارہویں جماعت میں پڑھتے ہیں ایم بی سی اس کا چپ سبجیکٹ ہے پری انجینئر ایک وقت آئے گا اس فلور میں یہ ڈاکٹر ہوگا میرے ساتھ بیٹھے گا بولر ایک مرتبہ پھر اور پیر کا اشارہ چار اور اس طرح یہ میچ نبی نے اپنے نام پر کر دیا بہت بہت مبارک ہو خوشحالی سارا ڈیر گئے میرے بنی چار سو کلا کلا خوشحالی تکلیف جڑی نہ بہترین اوقات طریقہ زیادہ سدا خاموشی اظہار کو امیر مانے اگلی دی تا خلق عزت خوری دی عزت ور کمال تو شکر کو
وأنا أشرف على